ایمان والوں سے یہ وجہ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں پاک اور حلال فرمائی ہیں تو انہیں کھاؤ، اور جو ناپاک اور حرام ہیں ان سے پرہیز کرو۔ حلال و رزق اور حلال و حرام، اس کی ہمارے مذہب میں ایسی بھی حیثیت ہے جیسے کہ ایک بیج کی حیثیت ہوئی، جیسا بیج بویا جائے گا پودے درخت سب بسی ہوتی ہے، اور لقمہ جیسا کھائے گے دنیا اور آخرت ویسی ہی بنے گی۔ حضرت طلب حلال کے متعلق احادیث شریفہ بہت ساری ہے، اور حرام لقمے سے پرہیز کرنا بے انتہا ضروری ہے۔ حرام لقمہ کھانے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، اس کے نقصانات کیا ہیں، اس کے متعلق ہم بعد میں پھر کسی موقع پر کریں گے۔ لیکن ایک بات تو یہ ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ جس کے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ بھی داخل ہوا ہو وہ جسم جنت میں جانے کے قابل نہیں ہے، دوزخ میں بھی جلا دیے جانے کے قابل ہے۔ ایک لقمہ بھی اگر حرام تھا کسی کے پیٹ میں، تو اسی لیے ہمارے اسلاف کو بزرگا دیکھی حرام لقمے سے حرام روزے سے پرہیز کرنے کے ان کے دربار پہ نماز کریں گے۔ سرکار نے فرمایا فلاح حلال فریق آلات، یعنی حلال روزی تلاش کرنا ہر ایک مسلمان کے لیے فرض ہے، جیسے نماز فرض ہے حلال روزی تلاش کرنا بھی فرض ہے۔ کمائی کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دولت کمائے، کاروبار کرے، جو جانے پیے خراب کر لے، کھائے جمع کر لے، چھوٹ پہ داخل ہو، اس میں کاروبار بھی حرام ہو، روٹی کے کاروبار ہو، دھوکہ دیا جائے کاروبار میں، کسی کو نقصان پہنچانے کی نیت، جو بھی کاروبار حرام کے ہوتے ہیں سب سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ دوسرے پاس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی اپنے گھر بار یعنی بیوی بچوں کی پرورش کے لیے کوشش کرتا ہے، حلال روزی کمانے کی کوشش کرتا ہے بیوی بچوں کو پالنے کے لیے، ماں باپ کی خدمت کے لیے، تو وہ ایسا ہے جیسے کہ راہ خداوندی میں جہاد کرنے والا ہے، اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے جو مشکلیں اٹھانے والوں کو ثواب ملتا ہے، حلال روزی تلاش کرنے والے کو بھی وہی ثواب ملتا ہے۔ تو یہاں سے یہ سمجھ میں بات آتی ہے کہ روزی حلال کی اگر کم بھی ملے تو اسے اختیار کرنا چاہیے، اور حرام روزی لاکھوں روپے میں ملے تو اسے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور فرمایا سرکار نے کہ منطلب دنیا حلال افاقن کام کی درجت شہرا، دنیا کی دولت بھی اگر کوئی حلال طریقے سے حسب ضرورت، ضرورت سے زیادہ طلب نہ کرے، حسب ضرورت حلال طریقے سے اگر کوئی دنیا کی دولت بھی چاہتا ہے تو اسے شہیدوں کا درجہ دیا جاتا ہے۔ حلال روزی تلاش کرنے کی یہ فضیلت بتائی، اور یہ بھی سرکار نے فرمایا 40 دن تک اگر کوئی حلال لقمہ کھائے، یعنی اس کے پیٹ میں حرام لقمہ نہ جائے، 40 دن تک کوئی حلال لقمہ کھائے تو اللہ تعالیٰ اس کا نور منور بنا دیتا ہے، اس کا دل منور بنا دیتا ہے، دل کو نورانی بنا دیتا ہے، اور حکمت کے چشمے اس کی زبان سے جاری فرماتا ہے۔ حکمت کسے کہتے ہیں، کل آپ نے تفصیلات سماعت کر لی، تو حکمت کے چشمے اس کی زبان سے جاری ہوتی ہیں جو 40 دن تک بھی حلال لقمہ کھاتا ہے۔ سرکار نے یہ بھی فرمایا کہ تم اپنا لقمہ پاک رکھو تو تمہاری دعا قبول ہوگی۔ فرمایا عظیم تعمت تستدر دعوت ہے کہ اگر تو اپنا لقمہ حلال رکھے گا تو دعا قبول ہوگی۔ تو دعا قبول نہ ہونے کی ایک وجہ حرام لقمہ کھانا، حرام لباس پہننا بھی۔ اور سرکار نے یہ بھی فرمایا کہ بیت المقدس پر ایک فرشتہ ہوتا ہے، ہر رات میں نگاہ دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ پروردگار جو حرام لقمہ کھائے نہ اس کی عبادت فرض قبول کر نہ اس کی نفل قبول۔ تو حرام لقمہ کھانے والے کی نمازیں، روزے، زکات، حج کوئی عبادت قبول ہونے والی نہیں۔ اب حرام پیسوں سے کوئی حج کرتا ہے تو کیا کرتا ہے، کوئی عمل بھی اس کا قبول ہونے والا ہے۔ پھر فرمایا منش کرم لوگ پیاس لگی جگہ نہ ہوگی تمنی کی جگہ حرام دم یا کری گاؤں سلا کرو مانا مائی خوش ہے۔ اگر کسی نے 10 روپیے بھی کتاب کے طور پر 10 درہم اس میں بتایا جا رہا ہے، 10 روپیے میں اگر کسی نے کپڑا خریدا
और आठ रुपये हलाल के हैं, दो रुपये हराम के। तो जब तक वो कपड़ा उसके बदन में है कोई उसकी इबादत को नहीं। और आदि सरकार ने यह भी बनाया कि अगर किसी आदमी को परवाह ना हो कि माल कहाँ से आ रहा है, परवाह ही ना हो कि माल कहाँ से आ रहा है, हराम शरीफ से, हलाल शरीफ से, धोखेबाजी से, मिलावट करने से, कम तोलने से, कम नापने से, झूठ के कारोबार करने से, सूदखोरी के कारोबार से, किस तरीके से माल आ रहा है उसे फिक्र ही नहीं। तो सरकार फरमाते हैं अल्लाह ताला भी कोई परवाह नहीं फरमाएगा कि जहाँ चाहे वो दोनों में चला जाए। अल्लाह को परवाह ही नहीं होगी कि ये बंदा जो सपने न जाए, इस बारे में अल्लाह ताला परवाह नहीं फरमाए। और फरमाया सरकार ने इबादत के 10 दर्जे, इबादत के 10 हिस्से हैं, 9 हिस्से हलाल रोजी तलब करने में रहते हैं। मेहनत की हलाल रोजी तलब करते हैं तो इबादत के 9 हिस्से मिल जाते हैं, बाकी सारी इबादतें एक हिस्सा है। और फिर सरकार ने यह भी फरमाया कि सूद का 1 दिरहम यानी 1 रुपया भी सूद अगर कोई लेता है तो अल्लाह ताला के पास हाजिर का 30 मरतबा जिना करने से भी बुरा है। अगर कोई 30 बार गुना कर रहा है, जिना कर रहा है, तो उससे भी बुरा है कि 1 रुपया भी अगर कोई सूद लाए। आज हमारे पास हर काम के लिए लोग बैंकों से लोन लेते हैं, सूद लेते हैं। घर बनाना है सूद लिए, कारोबार करना है सूद लिए, सारे कारोबार हमारे सूद होते हैं। एक हदीस से बात में आता है कि आम के करीब ऐसा जमाना आएगा कि आदमी सांस भी लेगा तो सूद की हवा उसके मुंह में जाती है। तो समझ में आता है कि शायद ये कोई सही हो। तो बहरहाल हराम लुकमे से बचना इस बारे में बड़ी मुश्किल बात है। फिर सरकार ने यह भी फरमाया कि अगर किसी आदमी को कोई दौलत गुनाह से मिले, किसी भी नापरवाही के तरीके से दौलत आ जाए, फिर वो अपने रिश्तेदारों पर नहीं आते। तो इसीलिए हलाल लुकमा हलाल रोजी की हमें फिक्र करनी चाहिए। मौलाना साहब हजरत के लिए ताऊ भी जाए, ताऊ का ताऊ भी।